جان دو ٹکڑے وقت ایک اشارے کا دین پھیلانے میں سے ذرا سے ریاض کر رکھیے گا کہ مدینے والے انصار کہلاتے ہیں کہ دین پھیلانے میں شامل تھے مدینے والے اور بچانے کا جگر شاہ کے انصار الرحمن الرحيم
نظم کے بعد نظم کا میدان فطرتاً ذرا سخت ہوگا اس لیے کہ نظم کے معنی ہے چیزوں کو سلیقے سے پرو دینا نظم کے لغوی معنی ہے وہ یہ ہے کہ سلیقے کے ساتھ چیزوں کو پرو دینا مثلاً گودیوں کو ایک جگہ پرو دیا آپ بنا دیں پھولوں کو ایک جگہ پرو دیا آپ بنا دیں اور نسل کے معنی ہوتے ہیں بکھیر دینا تو ظاہر ہے کہ سلیقے کے سامنے بھی سلیقے ہی کہاں لوگوں کو پسند آئے گی لیکن دراصل ہماری مجلسوں کا مزاج یہی ہے کہ پہلے سلسلہ نثر ہوتا ہے اس کے بعد سلسلہ نثر ہوتا ہے مگر کسی بھی ذاکر کو آنے کے لیے ممبر پر نظم کے بعد نثر کے لیے اس لیے تکلف نہیں ہوتا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جن کا حق بیان کرنے کے لیے آئے ہیں ان کا حق نہ نظم کبھی ایسا کر پاتی ہے نہ نثر ادا کر پاتی ہے صلوات پڑھ دو محمد اللہ اس عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس کے لیے قرآن کریم کے اس سورہ کی تلاوت کی عزت حاصل کی یہ قرآن کریم کا ترتیب کے لحاظ سے 103 نمبر کا سورہ ہے اور تنزیل کے لحاظ سے مکی سوروں میں ہے یعنی پہلے نازل ہوا ہے اور یہ عظیم الشان سورہ قرآن کے مختصر ترین آیت سوروں میں ہے قرآن میں صرف 3 سورے بڑے مختصر ہیں ایک سورہ کوثر ایک سورہ عصر ایک سورہ نسر اس لیے کہ 3 آیتوں کا کوئی دوسرا سورہ ان 3 کے علاوہ قرآن کے اندر اور نہیں ہے سب سے مختصر ترین سورہ یہ 3 سورے ہیں اور خصوصاً اس کی جو پہلی آیت ہے وہ تو صرف ایک ہی لفظ کے اوپر والعصر لیکن اچھا اگر آپ اس کو یعنی دیکھیں تو اس میں بہت سارے الفاظ ایسے ہیں کہ جو اردو کے اندر عام طور کے اوپر بولے جاتے ہیں لہذا عام طور پر اسے سمجھنے میں بہت زیادہ کوئی مشکل بھی نہیں ہے سیدھی سیدھی سی گفتگو نظر آتی ہے لیکن ظاہر ہے کہ یہ قرآن میں اور سورہ عشر کو ہے کہ جس کے لیے امام جعفر صادق علیہ السلام بہت بڑا پیغام ہے عزیزان گرامی اور جو قرآن کریم کے مترجمین ہیں مفسرین ہیں ان میں امام فخر الدین رازی کا کہنا تو یہ ہے کہ اگر قرآن میں کچھ اور نازل نہ ہوتا فقط یہ سورہ عصر ہوتا تو وہ ہماری ہدایت کے لیے کافی تھا حالانکہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے یہ ان کا عقیدہ ہے ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ پورا قرآن بھی ہدایت کے لیے کافی نہیں ہے جب تک وارث قرآن ساتھ میں نہ مل جائیں صلوات پڑھ دو محمد و آل محمد اور ابن کثیر نے اس سورے کے لیے یہ کہا کہ میں نے اس کی تفسیر جو سیکھی وہ ایک برف بیچنے والے سے سیکھی وہ کہتے ہیں کہ شام کا وقت تھا اور ایک برف بیچنے والا برف بیچنے کے لیے آواز لگا رہا تھا کہ میرا سرمایہ پگھلا جا رہا ہے میرا سرمایہ ختم ہوا جا رہا ہے اے کوئی جو رحم کھا کر اسے خرید لے اور اس کے بدلے میں میرا نقصان بچا دے تب میں نے سمجھا کہ سورہ عصر کی تفسیر کیا ہے تب میں نے سمجھا کہ انسانی حیات اسی برف کی مانند ہے جو پگھلتی جا رہی ہے اور بس وہ ہے کہ جو جس نے بچا لیا اس کو آمان صالحہ کے ذریعے تو وہ خسارے سے بچ گیا صلوات پڑھ دو محمد اللہ علیہ وسلم عزیزان گرامی جو ہماری شریعت ہے تو شریعت کا جو جسم ہے وہ 5 ادلیات سے بنا ہوا ہے ہماری جو شریعت ہے اس شریعت کا جسم اس شریعت کی جو باڈی ہے وہ 5 ادلیات کے اوپر ہے ایک اعتقادات ایک عبادات ایک اخلاقیات ایک معاملات ایک معاشرہ
ان پانچ اجزاء سے جس میں شریعت بنا ہے اور جب علماء نے اس کی تلخیص کی تو تلخیص کر کے انہوں نے کہا کہ شریعت کے تمام اجزاء کو اگر چھوڑ کر پوری شریعت کو دیکھنا ہو تو دو چیزوں میں تلاش کرو ایک اعتقادات اور ایک عبادات اعتقادات یعنی عقیدہ عبادات یعنی عمل عزیزان گرامی قرآن کریم نے بھی یہی آواز دی تھی قرآن نے کہا وقت عصر کی قسم زمانے کی قسم انسان کھاٹے میں ہے انسان کھاٹے میں ہے ہر انسان کھاٹے میں ہے علاوہ ان کے کہ جنہوں نے ایمان کو منظور کیا ایمان لائے جو ایمان لائے جنہوں نے عمل صالح کی جنہوں نے حق کی تلقین کی جنہوں نے صبر کی وصیت کی ان چار اعمال کو جنہوں نے انجام دیا بس وہ انسان گھاٹے سے بچے عزیزان گرامی قرآن جو آواز دے رہا ہے وہ 2000 لوگوں کے گھاٹے کی بات نہیں کر رہا ہے وہ 10000 لوگوں کے گھاٹے کی بات نہیں کر رہا ہے پوری انسانیت کے گھاٹے کی بات کر رہا ہے کہ اس زمین پر جس انسان نے قدم رکھا وہ گھاٹے میں ہے علاوہ ان کے کہ جنہوں نے ایمان قبول کر لیا جنہوں نے عمل صالح کیے جنہوں نے حق کی وصیت کی جنہوں نے صبر کی تلقین کی تو عزیزوں اب اگر انسان کو گھاٹے سے بچنا ہے اس گھاٹے سے جسے قرآن بیان کر رہا ہے اس گھاٹے سے جسے اللہ بیان کر رہا ہے تو یہ چار نکاتی فارمولا ہے ایک ایمان ایک عمل صالح ایک حق کی وصیت ایک صبر کی تلقین عزیزوں ان میں سے دو چیزیں وہ ہیں کہ جنہیں ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہے یعنی ایمان ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہے عمل صالح ہمیں انجام دینے ہیں اور دو چیزوں کا تعلق دوسروں سے ہے حق کی وصیت کرنی ہے صبر کی تلقین کرنی ہے اس لیے جب آپ نے دو کام پہلے پہلے کر لیے تو یہ چیز آپ کے اندر خود بخود شامل ہو گئی عزیزان گرامی جو ایمان ہے وہ عقیدہ ہے اور جو عمل صالح ہے عبادات ہیں وہ آپ کا عمل ہے اب عزیزان گرامی یہ دو چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر پوری شریعت کا دار و مدار ہے ایک ایمان ایک عمل صالح نہ گھاٹے سے خالی ایمان کا لانا عقیدہ بچا سکتا ہے نہ گھاٹے سے خالی عمل بچا سکتا ہے بلکہ اگر گھاٹے سے بچنا ہے تو قرآن نے جو کہا شریعت نے جو بتایا اس فارمولے سے انسان گھاٹے سے بچے گا یعنی عقیدہ بھی ہونا چاہیے عمل بھی ہونا چاہیے اب کوئی کہتا رہے کہ صرف عقیدہ رکھو عمل نہ کرو مگر چونکہ قرآن بتا رہا ہے تو کسی عالم کی بات نہیں مانی جائے گی قرآن کی بات مانی جائے گی اس لیے کہ عقیدہ بھی ضروری ہے عمل بھی ضروری ہے اب سوال یہ ہے کہ عمل اور عقیدے کے اندر مقام دونوں کا کیا ہے عزیزوں جس ترتیب سے قرآن نے بیان کیا بڑی توجہ چاہتا ہوں میرے سامنے فہیم مجمع میرا بیٹھا ہوا ہے کہ جس ترتیب سے قرآن نے بیان کیا کہا ایمان یعنی عقیدہ اس کے بعد میں عمل صالح تو عقیدہ جو ہے وہ ایمان اور عقیدہ جو ہے اس کا مقام افضل ترین ہے عمل کا مقام عقیدے سے کم ہے میں اس بات کو ثابت کروں گا مگر عزیزان گرامی نہ عقیدہ کم ہے نہ عمل کم ہے عقیدے کے بغیر خالی عمل کافی نہیں ہے عمل کے بغیر خالی عقیدہ کافی نہیں ہے عزیزان گرامی عقیدے کی مثال ہنسے جیسی ہے نمبر جیسی اگر میں بچوں کو مثال کے ذریعے سمجھانا چاہوں تو عقیدے کی مثال ہنسے جیسی ہے ایک دو تین چار یہ جو نمبر ہوتے ہیں اس کی یہ ہے عقیدہ اور عمل کی مثال زیرو جیسی ہے اب عزیزان گرامی
کچھ نہیں، پھر ایک اور زیرو بنائیے، اس کی ویلیو کیا ہے؟ کہا کچھ نہیں، پانچ زیرو بنا دیے آپ نے، کہا ان کی ویلیو کیا ہے؟ کہا کچھ نہیں، اب آپ نے ایک لکھا، اس کے آگے آپ نے زیرو لگایا، کہا یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ ایک تھا، اب زیرو لگا دیا تو دس ہو گئے، ایک اور زیرو لگایا تو سو ہو گئے، ایک اور زیرو لگایا تو ہزار ہو گئے، جتنے زیرو لگاتے چلے جائیں گے اہمیت بڑھتی چلے جائے گی۔ عزیزان گرامی، عقیدے کی حیثیت ہنسے جیسی ہے، عمل کی حیثیت زیرو جیسی ہے۔ عزیزان گرامی، جب عقیدہ ہوتا ہے تو عمل بڑھتا چلا جاتا ہے، جیسے جیسے عمل بڑھتا چلا جائے گا عمل عقیدے کی ویلیو بھی بڑھاتا چلا جائے گا، عقیدہ عمل کی ویلیو بڑھاتا چلا جائے گا۔ اور تمہارے عزیزان گرامی، آپ نے ایک لکھا، ایک کے آگے ایک زیرو لگایا، اہمیت اور بڑھی، پھر ایک اور زیرو لگایا، اہمیت اور بڑھی، ایک اور زیرو لگایا، اہمیت اور بڑھی۔ تو اس کے معنی یہ ہے کہ جب تک عقیدہ نہیں ہے عمل زیرو ہے، جب تک عقیدہ نہیں ہے، جب تک عمل زیرو ہے، کتنا ہی عمل کیے چلے جائیے اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ لیکن اگر عقیدہ ہے تو جتنا عمل بڑھتا چلا جائے گا، عمل اپنی بھی حیثیت بڑھائے گا، یہ جو زیرو تھا یہ اپنی بھی حیثیت بڑھاتا چلا جائے گا، عقیدے کو بھی مضبوط کرتا چلا جائے گا۔ چلو آپ کا انتظام کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ہم ان کے لیے شیلٹر بنواتے ہیں، مکانات بنواتے ہیں،
آپ جانتے ہیں کہ ہم حلالیوں کے لیے لنگر کا انتظام کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ اس کے بعد بھی ہم جنت میں نہیں جائیں گے، ہم حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، ہم حاجیوں کے لیے گھر تعمیر کرتے ہیں، ہم حاجیوں کے کھانے کا انتظام کرتے ہیں۔ پیغمبر نے فرمایا کہ اس کے یہاں پر پانی کی قیمت نہیں ہے، اس کے یہاں تعمیر کی قیمت نہیں ہے، اس کے یہاں کھانے کی قیمت نہیں ہے، اس کے یہاں اس کا حکم جو ہے اس کی تعمیر کی قیمت ہے۔ اگر تمہارا عقیدہ صحیح نہیں ہے تو عمل کتنا ہی کر لو، تو یعنی فلاحی کام آپ کتنا ہی کر لیں اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے۔ اگر عقیدہ صحیح ہے تو عبادت صحیح ہے، اگر عقیدہ غلط ہے تو عبادت آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گی، چاہے عبادت کتنے ہی کثیر ہو جائے۔ اور اب عزیزان گرامی میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ علماء نے اس چیز کو اس طرح بھی بیان کیا ہے کہ عقیدے کی مثال دل جیسی ہے اور عمل کی مثال جسم جیسی ہے۔ اگر دل کی رگیں کاٹ دی جائیں تو انسان کا جسم مردہ ہو جائے گا، اس لیے کہ جو بلڈ سپلائی ہو رہی ہے دل سے وہ رک گئی، جسم ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر جسم کا کوئی حصہ کاٹ دیا جائے، یعنی مثال کے طور پر انسان کا ہاتھ کٹ جائے، انسان کا پیر کٹ جائے، تو انسان حیات رہے گا، ناقص حالت میں رہے گا، مگر حیات باقی رہے گی۔ توجہ، یہ علماء نے تشریح کی ہے کہ عقیدے کی مثال دل کی ہے، عمل کی مثال جسم کی ہے۔ یعنی علماء کا کہنا یہ ہے کہ عقیدہ روح کی حیثیت رکھتا ہے، عقیدہ مرکزی حیثیت رکھتا ہے، عقیدہ جیسے جسم کے اندر اعضائے رئیسہ ہوتے ہیں ایسی اہمیت رکھتا ہے۔ اگر جسم سے اگر دل کی رگیں کاٹ دی جائیں تو بلڈ سپلائی بند ہو جائے گی، جسم ختم ہو جائے گا۔ تو علماء کا کہنا یہ ہے کہ اگر دل کی رگیں کاٹ دی جائیں تو انسان مردہ ہو جائے گا، لیکن اگر کسی کا ہاتھ کٹ جائے، کسی کی انگلی کٹ جائے تو جسم ناقص تو کہلائے گا مگر مردہ نہیں کہلائے گا۔ تو علماء کا کہنا یہ ہے کہ اگر عمل کے اندر کمی ہو جائے، یعنی خدا نہ خواستہ کوئی بے نمازی ہے، خدا نہ خواستہ کوئی روزہ نہیں رکھتا، تو بے نمازی ہے، ناقص ہے۔ یہ بے نمازی جو ہے، یہ بے روزہ دار جو ہے، یہ بے عمل جو ہے، اس کا جسم ناقص ہے، مگر کلمے کی برکت سے یہ مسلمان کہلائے گا، یہ کافر نہیں کہلایا جا سکتا، اس لیے کہ لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے۔ عزیزان گرامی، تو مرکزی حیثیت ہے عقیدے کی۔ اب عقیدہ جتنا بہتر ہوگا، میں توجہ چاہتا ہوں، عقیدہ جتنا بہتر ہوگا عمل اتنا ہی مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ میں دلیل رکھتا ہوں اپنے پاس، عقیدہ جتنا عمدہ ہوگا عمل اتنا ہی بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ ہم نے تاریخ اسلام کے اندر جو اسلام کا شروعاتی دور ہے اس میں ہم نے دیکھا، یہ جو ہم اپنے بچوں کو آج لا الہ الا اللہ صبح اٹھ کر کلمہ پڑھاتے ہیں، کہو لا الہ الا اللہ، کہو محمد رسول اللہ، کیا یہ کلمہ اتنی آسانی سے ہمارے پاس تک آ گیا؟ یہ کلمہ اتنی آسانی سے ہمارے پاس نہیں آیا، اس کلمے کے پیچھے خون کا ایک سمندر ہے جو ٹھاٹے مارا ہوا ہے، اس کلمے کے پیچھے سولیوں پر لٹکتے ہوئے مسلمان ہیں، اس کلمے کے پیچھے کٹے ہوئے گلے ہیں، اس کلمے کے پیچھے بیواؤں کی سسکیاں ہیں، اس کلمے کے پیچھے یتیموں کے آنسو ہیں۔ یہ کلمہ کیسے قربانیوں کے ساتھ آپ تک پہنچا، آج ہمیں قدر نہیں ہے، مگر اس کلمے کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے کہ یہ کلمہ کن قربانیوں سے ہمارے پاس پہنچا۔ میں آپ کی خدمت عرض کروں کہ اور یہ بھی میں آپ کی خدمت عرض کروں کہ جو اسلام کا ابتدائی دور ہے اس میں جن لوگوں نے اسلام کو قبول کیا اولین پوزیشن میں، وہ سرمایہ دار نہیں تھے، وہ پیسے والے لوگ نہیں تھے، وہ قوموں کے سردار نہیں تھے،
اسلام کے بہاؤ کو. یہ تو جب اسلام عروج پر آ گیا اور اس نے دیکھا کہ اب اسلام میں کہیں حملہ کرنا چلے جائے تب اس سرمایہ دار نے اسلام قبول کیا. ورنہ سب سے پہلے تو غریب جو کچلا ہوا طبقہ تھا جو غلام تھے جو مزدور تھے. چنانچہ اسلام کا ابتدائی دور ہے. حضرت بلال حبشی انہوں نے اسلام قبول کیا. اب ان کا جو آقا تھا امیہ بن خلف جب اس کو یہ پتا چلا کہ بلال نے اسلام قبول کر لیا علامہ ابن حشام کی تاریخ قدر پڑھیے سب سے پہلے سیرت نگار ہیں عالم اسلام کے وہ لکھتے ہیں کہ امیہ کا عمل یہ تھا اس نے کہا کہ توبہ کرو. حضرت بلال نے کہا تھا کہ میں اسلام لانے کے بعد تائب کیسے ہو جاؤں. کہا کہ اگر توبہ نہیں کی تو تمہیں سخت ترین اذیت میں مبتلا کیا جائے گا. کہا کہ میں نے اللہ کا اسلام قبول کر لیا اب دنیا کی کوئی طاقت مجھے اسلام سے منحرف نہیں کر سکتی. یہ دعویٰ کس نے کیا؟ بلال نے کیا. تو امیہ نے کہا کہ اچھا. چنانچہ تاریخ پڑھ کے دیکھیں دو پہر میں جب پتھر جلنے لگتے تھے حضرت بلال کو ان جلتے ہوئے پتھروں کے اوپر ننگی پشت کر کے لٹا دیا جاتا تھا اور بھاری بھاری پتھر حضرت بلال کے سینے پر رکھ دیے جاتے تھے کہ جنبش نہ کر پائیں. علامہ ابن حشام کا کہنا یہ ہے کہ اتنی حدت ہوتی تھی پتھروں کے اندر کہ پشت کی چربی پگھلنے لگتی تھی. سینے کے اوپر بھاری پتھر رکھے ہوئے ہیں. پھر امیہ اپنے غلاموں سے کہتا تھا خاردار کوڑے ان کے ہاتھ میں ہوتے تھے کہتا تھا کہ ان کو مارنا شروع کرو. غلام آگے بڑھتے تھے خاردار کوڑے مارتے جاتے تھے کہتے تھے کہو لا تو حبل کہو لا تو حبل. جتنے کوڑے برستے رہتے تھے اتنے جوش کے ساتھ بلال احد احد کی آوازیں بلند کرتے رہتے تھے. توجہ چاہتا ہوں علی رانے گرامی. جتنی سختی ہوتی رہتی تھی بلال اتنا ہی زیادہ احد احد کی آوازیں بلند کرتے رہتے تھے علی رانے گرامی. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کون سی قوت ہے کہ جس نے بلال کو اتنے مسائل برداشت کرنے کی قوت دی ہوئی ہے؟ کہ وہ عقیدے کی مضبوطی ہے کہ عقیدہ اتنا مضبوط تھا کہ نہ گرمی کوئی اثر کر پا رہی ہے نہ ظلم کوئی اثر کر پا رہا ہے نہ کوڑے کوئی اثر کر پا رہے ہیں. اس لیے کہ عقیدہ بڑا مضبوط تھا ایمان بڑا مضبوط تھا. تو جب عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تو عمل خود بخود مضبوط ہو جاتا ہے. جب مارتے مارتے تھک جاتے تھے غلام تو پوچھتے تھے کہ تم مسکرا رہا ہے بلال اتنے کوڑے کھانے کے بعد اتنی گرمی برداشت کرنے کے بعد اتنا ظلم کرنے کے بعد تو مسکرا رہا ہے بلال. تو تاریخ کے اندر کیا شاندار جملہ ہے حضرت بلال کا کہ مسکرا کے کہتے تھے کہ تو ایک برتن مٹی کا لینے بازار سے جاتا ہے ایک آئیڈیا خریدنے جاتا ہے تو ٹھوک بجا کر دیکھتا ہے کہ کہیں کچی تو نہیں ہے. ارے پاگل خدا مجھے آزما رہا ہے کہ کہیں میرا ایمان میں کچا تو نہیں ہے. یہ ہے عقیدے کی اہمیت. اور جتنا عقیدہ مضبوط ہوتا جائے گا اتنا عمل مضبوط ہوتا جائے گا. اور عزیزان گرامی جب عقیدہ اپنے کمال کو پہنچ جائے تو پھر جب عقیدہ اپنے کمال پہ ہوتا ہے تو عمل کی اہمیت یہ ہوتی ہے. ہم نے دیکھا کہ عقیدہ جب اپنے کمال پر تھا عقیدہ جب اپنے عروج پر تھا تو فقط ایک ضربت تھی مگر رسول نے کہا
تعمیل ہو. دراصل بات یہ ہے کہ روز جو سامنے آتے تھے وہ کافر آتے تھے, آج جو آیا ہے وہ کلے کفر والا آیا ہے. تو کیونکہ وہ عقیدے کے اوپر اپنے کلے کفر پر ہے تو پیغمبر نے کہا آج کلے کفر کے مقابلے پر کلے ایمان جا رہا ہے. اور اب جو کلے ایمان کی تلوار چلی تو پیغمبر نے کہا کہ آج کی ضربت عبادت و ثقلین پہ بھاری ہے, یعنی ملائکہ کی ساری عبادتیں, جنات کی ساری عبادتیں, انسان کی ساری عبادتیں, صبح قیامت تک کی ساری عبادتیں ایک ترازو پر, علی کی ایک ضربت ایک ترازو پر. یہ ہے عقیدہ اور یہ ہے عمل کی اہمیت. عزیزان گرامی, بس بہت طولانی گفتگو نہیں کرنی ہے. میں آپ کی خدمت میں حضرت بلال حبشی کی مثال دے رہا تھا, جتنا عقیدہ مضبوط ہوتا چلا جائے گا اتنا عمل بڑھتا چلا جائے گا, جتنا عمل بڑھتا چلا جائے گا وہ عقیدے کی مضبوطی کا پتہ دیتا چلا جائے گا. تاریخ اسلام میں بہت ساری ایسی مثالیں ہیں. حضرت عمار یاسر کے والد حضرت یاسر اور ان کی والدہ سمیہ, یہ سمیہ حضرت عمار کی والدہ ہیں, یاسر حضرت عمار کے والد ہیں. حضرت سمیہ اسلام کی پہلی شہید خاتون. ان کا معاملہ کیا ہے کہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ابو جہل نے کہا کہ توبہ کر. حضرت سمیہ نے کہا کہ ایمان لانے کے بعد توبہ نہیں کی جاتی. اس نے ایک بھالا لے کر کہا کہ توبہ کر ورنہ اس بھالے سے مجھے ختم کر دوں گا. حضرت سمیہ نے کہا کہ میرے ایمان کی چمچماہٹ جو ہے وہ تیرے اس بھالے کی چمچماہٹ کے سامنے زہر ہو رہی ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ ڈراتا رہا. جب حضرت سمیہ نے توبہ نہیں کی تو اس نے بھالا آپ کے شکم مبارک میں مارا اور حضرت سمیہ شہید ہو گئی. یہ عقیدے کی مضبوطی تھی کہ جس نے عمل پر ایسے قائم رکھا کہ شہادت کو قبول کیا. حضرت یاسر کا بھی یہی واقعہ ہے. حضرت یاسر سے کفار مکہ نے کہا کہ توبہ کر لو ہم تمہیں بخش دیں گے. حضرت یاسر نے کہا کہ نہیں, اسلام لانے کے بعد اسلام سے تائب نہیں ہوا جاتا, میں نے کفر سے نکل کر اسلام قبول کیا ہے. کہا کہ سوچ رہے انجام برا ہوگا. آپ جانتے ہیں کہ حضرت یاسر کس طرح کیا ہوا, ایک اونٹ منگا کر حضرت یاسر کا پیر ایک اونٹ سے باندھا گیا, دوسرا پیر دوسرے اونٹ سے باندھا گیا اور دونوں کو مخالف سمت کے اندر دوڑا دیا گیا. حضرت یاسر کے جسم کے دو ٹکڑے ہو گئے. یہ کیا تھا جو اس ظلم کو مجبور کیا برداشت کرنے پر؟ یہ وہ عقیدہ تھا کہ جو اسلام نے عطا کیا تھا. میرے عزیزو, تو عقیدے کی اہمیت یہ ہے کہ اگر عقیدہ صحیح ہے تو عمل خود بخود مضبوط ہوتا چلا جائے گا, اور اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے تو عمل کیسا ہی عمل ہو مگر وہ فائدہ نہیں دے سکتا. اور عقیدے کی اہمیت یہ ہے عزیزان گرامی, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, بس بہت دورانی گفتگو نہیں کرنی ہے. عقیدے کی اہمیت یہ ہے کہ دیکھیے عقیدہ ہمارے ہاں اصول دین وہ عقیدہ ہے, توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت, یہ سب عقائد کے اندر ہے. اور فروع دین نماز, روزہ, حج, زکات, یہ سب فروع دین ہے. تو عقیدہ اصول دین ہے, عمل فروع دین ہے. عمل کی بھی اہمیت پوری, عقیدے کی بھی اہمیت پوری. مگر عزیزان گرامی, اب یہ ہوتا تو یہ ہے, اب بعد میں بات آ گئی تو آپ لوگوں نے بابا کے گرنتھ
ایک مذاہب کی تاریخ نظر پڑھیے گا. اسلام دنیا کا واحد مذہب ہے کہ جس نے عقائد کے لیے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے اندر تقلید نہ کرنا. مطلب یہ ہے کہ باپ میرا مسلمان تھا تو میں بھی مسلمان ہو گیا, میں مسلمان گھر میں پیدا ہوا ہوں تو مسلمان ہوں. اسلام اسے قبول نہیں کرتا, اللہ اسے قبول نہیں کرتا. دنیا کا واحد مذہب ہے اسلام. جتنے مذاہب ہیں آپ کو ساری تاریخ مذاہب کر کے دیکھیں کہ ہر مذہب روکتا ہے کہ عقیدے کے معاملے میں عقل کا استعمال نہ کرنا. پوری تاریخ پڑھ کر دیکھیے گا, میرے پاس وقت نہیں ہے کہ مذاہب کے علماء نے, پادریوں نے, مجوسیوں کے علماء نے, یہودیوں کے علماء نے کتنا قتل عام کیا ان لوگوں کا کہ جنہوں نے عقائد کے معاملے کے اندر عقل کو استعمال کرنا شروع کیا. بڑے بڑے فلاسفر, کسی کو زہر پلایا گیا, کسی کو دیوار میں چنا گیا, کسی کو قتل کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ وہ عقیدے کو عقل پر جانچنا چاہتے تھے. تو چونکہ کسی مذہب کے اندر یہ طاقت نہ تھی کہ اس کا عقیدہ عقل کے اوپر پورا اترتا, چنانچہ اس نے عقل کے استعمال کی پابندی لگائی. اسلام دنیا کا پہلا مذہب ہے جو توحید کو آپ کی اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک آپ عقل سے تسلیم نہ کریں, جو عدل کو اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک آپ اپنی عقل سے اسے تسلیم نہ کر لیں, جو نبوت کو اس وقت تک آدمی قبول نہیں کرتا کہ جب تک آپ عقل سے نبی کو نبی تسلیم نہ کریں, جو امامت کو اس وقت تک آپ کی عقیدہ کو قبول نہیں کرتا جب تک آپ اپنی عقل سے قبول نہ کر لیں, جو قیامت کو آپ کے عقیدے کو اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک آپ اپنی عقل سے قبول نہ کریں. اسلام بالکل نہیں قبول کرتا کہ آج تو مسلمان باپ کے بیٹے ہیں اس لیے مسلمان ہو گئے. اسلام کہتا ہے کہ توحید کو عقل پہ جانچو, نبوت کو عقل پہ جانچو, عدالت کو عقل پہ جانچو, امامت کو عقل پہ جانچو, قیامت کو عقل پہ جانچو. اگر سمجھ میں آ جائے تو قبول کرو, اور جب قبول کر لو تو اس کے بعد جیسے کہتے چلے جائیں کرتے چلے جاؤ. دو رکعت نماز صبح کی ہے, چار رکعت نماز ظہر کی ہے, تین رکعت نماز مغرب کی ہے. دیکھو اب یہاں پر عقل کا دخل نہیں ہے, یہاں پر تقلید ہے. ہم نے الٹ دیا معاملے کو, وہاں پر ہم نے تقلید کی, باپ کو کہ مسلمان تھا ہم بھی مسلمان ہو گئے, یہاں پر عقل لڑانے لگے. یہ صبح کی دو رکعت کیوں ہے, یہ مغرب کی تین رکعت کیوں ہے, یہ جو ہے حج کا, یہ اس کی حج کے پیچھے فلسفہ کیوں ہے. اسلام نے روکا نہیں ہے کہ آپ اس کی برکت کو سمجھنے کی کوشش کریں, لیکن آپ اس کے اندر تقلید نہ کریں, کیونکہ اللہ کا حکم ہے, لہذا آپ کو دو رکعت نماز پڑھنی ہے. تو آپ نے غور کیا کہ عقیدہ اور عمل دونوں چیزیں اپنی جگہ ہیں, مگر میں نے آپ کو استعمال کیا عقیدے کی اہمیت یہ ہے کہ اگر عقیدہ آپ کے پاس صحیح نہیں ہے تو عمل قابل قبول نہیں ہے, کتنا ہی عمل کر لیں. اور عقیدے کی اہمیت یہ ہے کہ اگر عمل میں کوئی کمی رہ گئی تو پروردگار عالم کا کرم یہ ہے کہ وہ اس عمل کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اس نے راستے کھلے ہوئے. یہ ایک عیسائی ثواب کی وجہ سے ظاہر ہے کہ سب کو اسی منزل پر پہنچنا ہے, آگے اور پیچھے. مرنے والا مر گیا مثلا, وہی شخص دیکھیے, یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. پروردگار عالم بڑا کریم ہے, وہ بخشنے کے بہانے تلاش کرتا. اس کے کرم کا کوئی ٹھکانہ نہیں, وہ بہانے تلاش کرتا ہے انسان کو بخشنے کے لیے. انسان مر گیا, اب اس کے اعمال کا کھاتا بند ہو گیا, نماز نہیں پڑھی اب نہیں پڑھ سکتا, روزہ نہیں رکھا اب نہیں رکھ سکتا, صاحب استطاعت تھا حج نہیں کیا
زمین کے نیچے کتنے دبے پڑے ہیں کہ جو یہ حسرت کر رہے ہیں کہ ایک بار زندگی پیدا دی جائے تاکہ نمازیں پڑھ لیں مگر وہ کھاتا بند ہو چکا بس زندگی ایک بار ملے گی دوبارہ نہیں مل سکتی اب جب وہ اٹھائے گا تو حساب کے لیے اٹھائے گا تو اب عمل کا کھاتا بند ہو چکا اب نماز نہیں پڑھ سکتا اب روزہ نہیں رکھ سکتا اب حج نہیں کر سکتا مگر کتنا کریم ہے وہ کہ اس نے اس کے مرنے والے کے عمل کا کھاتا تو بند کر دیا مگر اس نے اولاد کو تلقین کی اس نے دوستوں کو تلقین کی اس نے قوم والوں کو تلقین کی کہ اس کے لیے یہ سالے ثواب کرو ابھی ہم نے ادھر کا کھاتا کھولا ہوا ہے عزیزوں کبھی آپ نے غور کیا کہ یہ جو مرنے والے مر گئے تو اللہ کو معلوم ہے کہ یہ جنت میں جانا ہے یہ جہنم میں جانا ہے تو مرنے والا مر گیا تو جنت میں بھیج دے بھیجنے والا جو جانے والا ہے جنت میں جو جہنم میں جانے والا ہے اس کو جہنم میں بھیج دیا جائے مگر یہ ہزاروں سال لاکھوں سال سے پروردگار عالم نے اسے روکا ہوا کیوں ہے نہ جہنم میں بھیج رہا ہے نہ جنت میں بھیج رہا ہے ابھی روکے ہوئے ہیں کیا روکے ہوئے ہیں معلوم ہے آپ کو اس لیے روکے ہوئے ہیں پروردگار عالم اللہ تو جانتا ہے کہ کون جہنم میں جائے گا اللہ تو جانتا ہے کہ کون جنت میں جائے گا اس لیے کہ وہ تو اعمال پورے کر کے پہنچ چکا لیکن اس کریم نے ابھی روکا ہوا ہے اس لیے کہ نہ جانے اس کی اولاد کتنا اس کے لیے سالے ثواب کر دے نہ جانے دوست اس کے لیے کتنا ہی سالے ثواب کر دے نہ جانے قوم والے یہ جو آپ مل کر تمام مومنین کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں تو یہ 10,000 سال پہلے جو مومن مر گیا اس کے لیے بھی یہی سالے ثواب جاتا ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں یہ سالے ثواب اکٹھا ہو رہا ہے وہ بخشنے والا بخشنے کے بہانے تلاش کر رہا ہے اللہ نے عمل کے لیے یہ رکھا کہ مرنے والے کی کچھ نمازیں چھوٹ گئی تھی تو بیٹے کے اوپر واجب ہے کہ وہ ان نمازوں کو اجارے کے ذریعے پورا کرائے کسی کو اجرت دے کر وہ نمازیں پڑھوا دے یا خود پڑھے حج نہیں کر پایا صاحب استطاعت تھا اجارہ دے کے کسی کو حج کے اوپر بھیجے روزہ نہیں رکھ پایا مرنے والا کچھ روزے چھوٹ گئے اس کے تو اس عمل کی کمی پوری ہو جائے گی یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ ہمارے علماء کہتے رہے علماء نے اسے آس کیا ہے معصومین کی روایت سے مگر اب تو ہیمفرے جو ہے وہ ہماری صفوں کے اندر گھس گیا اب آپ کو ممبر سے یہ آوازیں بھی سنائی دے رہی ہیں کہ وہ جو مرنے والا تھا مر گیا اب اس کے اعمال ختم ہو گئے اب اس سارے ثواب کا کوئی فائدہ نہیں اب قرآن خوانی کا کوئی فائدہ نہیں مجلسوں کا کوئی فائدہ نہیں اب تو ذاکر اس لیے پڑتا ہے کہ اسے نذرانہ ملتا ہے آنے والے اس لیے آتے ہیں کہ انہیں کھانا ملتا ہے یہ آوازیں اب آپ کو سننے کو مل رہی ہیں کہیں اور سے نہیں یہ اپنوں سے سننے کے لیے مل رہی ہے کیوں کیونکہ ہیمفرے اب آپ کے ممبر تک آنے کی کوشش کر رہا ہے ہیمفرے اب آپ کی صفوں میں گھس گیا اگر نہیں پہچانا تو بڑی دیر ہو جائے گی صلی اللہ علیہ محمد اللہ علیہ محمد یہ تو معصومین کے ارشادات ہیں یہ تو معصومین کی احادیث ہیں معصومین کی احادیث یہاں تک ہیں ایک شخص ایک قبر سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے قبرستان سے گزر ہوا آپ نے دیکھا چہرے کے اوپر ناگواری کے آثار ہوا اور کہا کہ بدبخت قبر سے ہٹ اس لیے کہ تم مردے کو تکلیف پہنچا رہا یہ مرنے والا ہمارے نزدیک مر چکا ہے یہ ایک اور زندگی جی رہا ہے اور اس کے بعد معصومین کی باقاعدہ احادیث ہے اس سلسلے میں
کہ جیسے آپ کو گندگی ناپسند ہے جیسے آپ کو توہین ناپسند ہے ایسے ہی مردے کو بھی تکلیف ہوتی ہے میں نے دیکھا ہے اپنے اسی قبرستان کے اندر کہ جب ہم کسی مردے کو دفن کرنے جاتے ہیں خود میں بھی ان بے ادبیوں میں شامل رہا تو قبروں کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں جا کر معصوم فرماتے ہیں کہ اگر کسی قبر کے اوپر سے کوئی گزر جائے تو ایسے اس کو محسوس ہوتا ہے جیسے تم بے ادبی محسوس کرتے ہو اگر کوئی بندگی ڈالتا قبر کے اوپر تو صاحب قبر کو ایسے ناگواری ہوتی ہے جیسے تم محسوس کرتے ہو تو ظاہر ہے کہ جب ان چیزوں کو محسوس کر رہا ہے تو پروردگار عالم وہ قرآن کا ثواب وہ مجلس کا ثواب وہ اشارے ثواب پہنچا رہا ہے تو میں یاد کر رہا تھا کہ اللہ نے مرنے والے کا کھاتا تو بند ہو چکا مگر پروردگار عالم کا کرم یہ ہے کہ اس نے اولاد کے ذریعے سے دوستوں کے ذریعے سے قوم کے ذریعے سے عیسیٰ علیہ السلام جو ہو رہا ہے وہ اس کے کھاتے میں ابھی تک پہنچ رہا ہے خود نماز نہیں پڑھ سکتا لیکن اگر نمازیں پڑھوا دی جائیں تو اس کے اوپر سید ذمہ اتر جائے گا اگر کچھ روزے چھوٹ گئے ہیں اولاد نے رکھوا دیے تو اس تک یہ روزے پہنچ جائیں گے عزیزان گرامی مگر یاد رکھیے کہ عمل پہنچے گا آخری دار نہیں پہنچ سکتا بس میں نے گفتگو کو ختم کیا نہیں رہا میری گفتگو تک پہنچ پائے عمل پہنچے گا عقیدہ نہیں پہنچ سکتا مثلا ایک لوگ کعبہ تشریف رکھتے ایک شخص آیا اور انہوں نے لبادہ کہا کہ قبلہ ہمارے والد کی کچھ نمازیں قضا ہو گئی تھی بیماری کے زمانے میں یہ ہم آپ کو اجرت دے رہے ہیں کسی متقی سے آپ نمازیں پڑھوا دی قبلہ نے نمازیں پڑھوا دی ایک اور صحابی بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے یہ ماجرہ دیکھا اگلے دن وہ ایک سوٹ کیس لے کے آئے آنے کے بعد قبلہ کہا کہ وہ کل ہم نے دیکھا کہ وہ صاحب آپ کو کچھ دے رہے تھے تو آپ سے گزارش کر رہے تھے کہ اجارے پر کچھ نمازیں پڑھوا دیجیے گا انہوں نے کہا ہاں وہ ان کی نمازیں کچھ قضا تھیں ان نمازوں کو پڑھوانا چاہتے تھے کہیں کہ ہم تو اصل میں علماء کی صحبت میں بیٹھے نہیں ہمیں تو زیادہ علم نہیں ہے مگر یہ کل جو ہم نے دیکھا تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ مرنے والے کو پہنچ جاتی ہیں چیزیں کہاں مرنے والے کو پہنچتی ہیں کہا کہ ہم بھی یہ کوئی نظرانہ لے کے آئے ہمارے والد کا سے کچھ بھی سلسلہ ہے انہیں بھی سارے ثواب کرا دیجیے اور کہا بتائیے کتنی نمازیں پڑھنا ہے کہ نہیں نماز تو پابندی کے ساتھ پڑھتے تھے اول بات پڑھتے تھے زندگی کی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی کہا اچھا تو روزے قضا ہمیں بتائیے کتنے روزے قضا ہیں کہ نہیں وہ تو رجب سے روزہ رکھنا شروع کرتے تھے رجب رکھتے تھے شعبان رکھتے تھے رمضان کے پورے روزے رکھتے تھے کوئی روزہ ان کا نہیں چھوٹا کہا اچھا شاید حج چھوٹا ہوگا بتائیے کہا کہ نہیں حج تو وہ کئی مرتبہ حج کر چکے کئی عمرے کیے لوگوں کو بھی حج کرایا کہا کہ تو پھر کون سی پانی پڑتا ہے کہ حضور وہ سب بتا دینا آپ کو شرم آتی ہے مگر یہ کہ بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ ہے معاملہ یہ ہے کہ نمازی تو بہت تھے روزہ دار تو بہت تھے حج تو کئی مرتبہ کر لیا مگر ولایت علی کے منکر تھے تو ہم یہ نظرانہ لے کر آئے ہیں آپ کے پاس اٹھے جی بھنے ہوئے نو کسی متقی سے ان کی طرف سے علی ولی اللہ کہوا دیجئے علی کی ولایت کا اقرار کرا دیجئے علی کی محبت کرا دیجئے مجھے بتائیے کہ کیا یہ ولایت کا اقرار ہو جائے گا کیا یہ ولایت پہنچ جائے گی نہیں تو مولانا نے کہا کہ یہ پیسہ اپنے گھر لے جائیے انہیں جہاں پہنچنا تھا پہنچ چکے اس لیے کہ نمازیں تو پہنچ جائیں گی مگر یہ نمازیں اسی کی پہنچے گی جو ولایت صحیح ہوگا تو عمل بھی صحیح ہوگا
زندگی کو اور عقیدے کی معراج کو اپنے کمال پر دیکھنا ہو تو کربلا میں آ کے دیکھیں امام حسین علیہ السلام اپنے اصحاب یعنی دنیا کا طریقہ یہ ہے کہ فوجیں بلائی جاتی ہیں ناصر بلائے جاتے ہیں جنگ کا ماحول ہوتا ہے تو جوشیلے ولولے انگیز تک نہیں رکھی جاتی ہے حسین کربلا کا وہ واحد سردار ہے کہ جو اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا ہے کہ جاؤ چلے جاؤ اس لیے کہ تم فقط میرے خون کے پیاسے ہیں یہ تمہیں کچھ نہ کہیں گے یہاں تک شب عاشور تو میٹنگ بلا لی کہا دیکھو اب تو تمہیں یقین ہو گیا کہ میں حکومت پانے نہیں آیا اب تو تمہیں یقین ہو گیا کہ صبح میری زندگی کا خاتمہ ہے میں اپنی پیر تمہاری گردنوں سے اٹھائے لیتا ہوں اور یہ نہ سمجھنا کہ تمہاری شفاعت نہ کروں گا میں تمہاری شفاعت کا بھی ذمہ دار ہوں آخرت کی ذمہ داری بھی حسین نے لے لی اب تو چلے جاؤ اور یہ کہہ کر امام حسین علیہ السلام نے چراغ بجھا دیا چراغ کیوں بجھایا چراغ اس لیے بجھایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی شرمندگی میں اٹھ کر نہ جا رہا اندھیرا کر دیا اس اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر چلے جاؤ مگر اللہ اللہ وہ عقیدوں کی پختگی کا عالم ہے کہ جیسے ہی چراغ بجھا نہ جانے کتنے چراغ دلوں میں روشن ہو گئے سب سے پہلے تو حیدر ابن قیم اٹھے کہا مولا آپ ہماری وفاؤں کا امتحان ہو رہے ہیں مولا آپ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو دشمنوں کو نروے کے اندر اکیلا چھوڑ کر چلے جائیں اور اس کے بعد حضرت زہیر کی مقادل کے اندر شاندار تقریر ہے آپ نے فرمایا مولا میں آپ کے دشمنوں سے اس وقت تک لڑوں گا جب تک تلوار کا قبضہ میرے ہاتھ میں رہے گا جب تلوار ٹوٹ جائے گی تو میں نیزے سے لڑوں گا جب نیزہ ٹوٹ جائے گا تو میں پتھر کی طرف پھینکوں گا زہیر تم بڑے خوش نصیب ہو تمہاری تلوار نہیں ٹوٹی تمہارا نیزہ نہیں ٹوٹا تمہیں پتھر مارنے کی ضرورت نہیں پڑی ارے حضر عاشور مگر تم نے یہ منظر دیکھا ہوتا کہ جن ملائین کی تلواریں ٹوٹ گئی تھیں نیزے ٹوٹ گئے جن کے اپنے عزیز انگلینڈ کے اندر موجود تھے کینیڈا کے اندر موجود تھے وہ جانے والے کے دروازے پہ آئے اے بھائی اللہ آپ کو مبارک کرے کربلا جا رہے ہیں کربلا جا رہے ہیں بڑے بڑے خوددار لوگ کے جنہوں نے اپنے عزیزوں سے کبھی باہر سے کچھ نہیں منگایا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میں نے اپنے کانوں سے سنا وہ اس کے دروازے پہ آئے بھائی آپ جا رہے ہیں کربلا خدا آپ کو سلامت واپس لے کر آئے اے بھائی آپ کربلا جا رہے ہیں اگر ہو سکے تو ہمارے لیے کربلا سے کفن لیتے آئیے گا ارباب اعلی کبھی آپ نے سوچا کہ کربلا کے کفن میں آخر ایسی کون سی بات ہے کہ آپ کربلا والے سے کفن کا مطالبہ کرتے ہیں آپ کے کچھ امام مدینے کے اندر بھی تو دفن ہیں مدینہ جانے والے سے تو آپ نے کبھی نہیں کہا کہ کفن لانا سامنے میں بھی
نام آیا ایک دم کفن کا تکبر آ گیا کیوں کیونکہ آپ کا دل جانتا ہے کہ تو اس میں جو امام سو رہا ہے قیمتی کفن پہن کے سویا ہے مدینہ والے امام کو وہ کفن پہن کے سو سکینہ نے ننے ننے ہار عباس کے سر پہ رکھے
مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر حیدر عباس ابن نازم حسین صاحب کے روح کو رسالے سے اٹھا